आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज की वीडियो ये बहुत ज़्यादा अहम वीडियो है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से पाकिस्तान से इंसानी स्मगलर जो है वो इंसानों को भेड़ बकरियों की तरीके से दीगर ममालिक में भेजते हैं। और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से पाकिस्तान से अमेरिका की जो डंकी है वो लगाई जाती है, कितने करोड़ रुपए इस एक डंकी पर खर्च होते हैं, वो कौन से ममालिक हैं जहां से होते हुए नौजवान जो है वो अपनी ज़िंदगियों को हथेली पे रखे हुए जो है वो फिर अमेरिका पहुंचते हैं, बाज़ रस्तों में ही मर जाते हैं। इन तमाम अमूर के हवाले से आज की इस वीडियो के अंदर मैं अहम मालूमात आपको दूंगा। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, पसंद आए तो अपनी दोस्त अहबाब के साथ शेयर कीजिएगा। आप सबके इल्म में है कि पाकिस्तान में इंसानी स्मगलिंग का जो खेल है वो काफ़ी अरसे से चल रहा है। कई अफराद जो हैं वो जब दीगर ममालिक में गलत तरीक़ों से जा रहे होते हैं तो उनका इंतकाल हो जाता है, बाज़ की तो लाशें भी नहीं मिल पाती। और आज भी पाकिस्तान में इंसानी स्मगलिंग का ये सिलसिला जारी है। मैं आपको बताऊं कि काफ़ी अरसे से मैं इस स्टोरी पर काम कर रहा था। मुतअद्दिद अफराद के मैंने इंटरव्यूज़ किए इस सिलसिले में कि किस तरीके से पाकिस्तान से अमेरिका की जो डंकी है वो लगाई जाती है। तो लोगों ने मुझे बड़ी हैरान कुन तफसीलात इस सिलसिले में बताई। और जो लोग जिन्होंने डंकियां लगाई उन्होंने बताया कि रस्तों में उन्होंने कई अफराद की लाशें देखी जो कि अमेरिका आने की पहुंचने की ख्वाहिश में थे और रस्ते में ही वो मर गए। इस सिलसिले में अगर हम शुरू करें सारी सूरत हाल को तो मैं आपको बताऊं ये इसमें हमने एक फ़र्ज़ी एक नाम है, क्योंकि असली नाम मैं दे नहीं सकता था क्योंकि पाबंद था कि जिन लोगों ने ये बातें बताई उनका नाम जो है वो डिस्क्लोज़ ना किया जाए। तो हम एक फ़र्ज़ी एक ये नाम से आपको सारी स्टोरी मुकम्मल स्टोरी जो है वो मैं बताऊंगा। और ये नाम है मुदस्सिर का, ताल्लुक़ जो है वो गुजरात से है। इसने किस तरीके से एजेंट से रब्ता किया, किन किन ममालिक से होता हुआ वो फिर आगे बढ़ता गया और अमेरिका पहुंचा। और जब अमेरिका पहुंचा तो उसके साथ जो बॉर्डर पे हुआ वो क्या हुआ, इन तमाम अमूर के हवाले से हम इस सीरीज़ के अंदर आपको जो है वो मुकम्मल मालूमात देंगे। आपको पता है कि पाकिस्तान में ख़ुसूसन पंजाब का जो सेंट्रल पंजाब का इलाका है वहाँ पर बड़ी तादाद में जो एजेंट हैं वो मौजूद हैं जो कि लोगों को बाहर भिजवाते हैं। ऐसे ही जब मुदस्सिर का गुजरात से ताल्लुक़ था, इनके भी इलाके के अंदर बहुत सारे लोग जो हैं वो यूरोप गए हुए थे, वो दीगर जो ममालिक थे उधर रह रहे थे और काफ़ी खुशहाल थे। जब ये चीज़ें मुदस्सिर ने देखी तो उसके भी दिल में ये ख्वाहिश ज़ाहिर हुई कि वो भी मुल्क से बाहर जाए। तो इस सिलसिले में मुदस्सिर ने बहुत सारे लोगों से रब्ता किया। तो आखिर के अंदर एक रिश्तेदार ने गारंटी दी कि ये एक एजेंट है जिसको वो जानते हैं और वो एजेंट लाहौर में था। तो मुदस्सिर ने उससे बात की कि उसको बाहर भिजवाए। तो इब्तदाई तौर पर जो बातें एजेंट ने मुदस्सिर को कही वो ये हुई कि 6 लाख रुपए आप दो, आपको लीगल तरीके से हम जो है वो आपको कोरिया भिजवाते हैं। तो मुदस्सिर ने एडवांस जो है वो 3 करोड़ दे दिया और वो इंतज़ार करने लगा कि कब मेरा कोरिया का वीज़ा जो है वो लग कर आएगा। लेकिन 6 माह गुजर गए और कोरिया का वीज़ा नहीं लग सका। जिसके बाद वो एजेंट से पैसे वापस लेने गया तो एजेंट ने बताया कि भाई हमारा तो अपना पैसा भी जो है वो इस पर खर्च हुआ है, तो 3 लाख हम तुम्हें कैसे दें। तो ऐसा करो कि तुम जो हो ना इटली चले जाओ, मैं तुम्हें इटली भेज देता हूँ और बड़ा आसान है इटली जाना। तुम लाहौर से आज़रबाईजान जाओगे वीज़े पे, आज़रबाईजान से तुम जो हो वो सर्बिया जाओगे और सर्बिया से टैक्सी में तुम इटली जाओगे। ना तुम्हें पैदल चलना पड़ेगा, ना कोई और परेशानी आएगी और तुम आराम से इटली पहुंच जाओगे। लेकिन इटली के हम तुमसे 12 लाख लेंगे। तो अब लाजमी सी बात है कि मुदस्सिर ने 3 लाख जो हैं वो दिए हुए थे जो कि अब उसको वापस नहीं मिल रहे थे। उसने फिर फ़ैसला किया कि वो इटली चला जाए और इटली भी यूरोप में है, वहाँ पे भी उनकी जान पहचान वाले थे। तो उसने डन कर लिया कि सही है मैं इटली चला जाऊँगा। अब ये सिलसिला ऐसा हुआ कि आज़रबाईजान का वीज़ा एजेंट ने लगवा दिया और वो जाके आज़रबाईजान जो है मुदस्सिर पहुंच गया। और आज़रबाईजान जाने से पहले एयरपोर्ट पे जो है 3 लाख रुपए और उसने एजेंट को अदा किए, यानी कि 6 लाख पहले दिए हुए थे, 3 लाख और हो गए, तो ये 9 लाख अब मुदस्सिर की जानिब से एजेंट को दे दिए गए। और मुदस्सिर लाहौर एयरपोर्ट से जो है वो फिर आज़रबाईजान चला गया, उसके पास वीज़ा था। एयरपोर्ट पे ही एजेंट का बंदा जो है वो मुदस्सिर को लेने आया हुआ था और उसने उसका आज़रबाईजान में उसकी जो रिहाइश है उसका इंतज़ाम करवाया।
مدثر وہاں رہتا رہا. 10 دن کے بعد سے اس نے ایجنٹ کو فون کرنا شروع کیا، لیکن 1 ماہ جب ہو گیا، 1 ماہ تک جو ہے ایجنٹ نے مدثر کا فون نہیں اٹھایا. جب مدثر کا آذربائیجان کا ویزا ختم ہونے والا تھا، تب ایجنٹ نے مدثر کو جو ہے وہ مدثر کا اس نے فون اٹھایا اور اس نے یہ کہا کہ میرا جو بندہ ہے سربیا کا، جس نے تمہیں آگے لے کے جانا تھا، وہ چلا گیا ہے. اب ہمارے پاس وہاں کا کوئی سلسلہ نہیں ہے، ہم تمہیں وہاں نہیں بھیج سکتے. تو مدثر نے کہا صحیح ہے، میں پھر واپس آ جاتا ہوں. تو اس نے بولا نہیں، تم واپس نہیں آؤ، میں تمہیں امریکہ بھیج دیتا ہوں. پھر جس کے بعد یہ طے پایا کہ مدثر جو ہے وہ برازیل جائے گا، اور برازیل جانے کے بعد پھر اس کو وہ آگے امریکہ لے کے جایا جائے گا. لیکن اب مدثر کے پاس تو ویزا نہیں تھا کہیں کا بھی، وہ تو پاکستان واپس آ رہا تھا. جس کے بعد ایجنٹ کے کہنے پر جو ہے وہ ٹکٹ کرایا گیا آذربائیجان سے پاکستان کا وایا ترکی. جب ترکی یہ پہنچے تو وہاں پر ترکی کا جو پاکستانی جہاز تھا اس کو انہوں نے مس کر دیا، یعنی کہ آذربائیجان سے یہ ترکی پہنچ گئے اور ترکی پہنچنے کے بعد جو پاکستان کا جہاز تھا اس کو مس کر دیا. اب جہاز کس طرح سے مس کیا یہ بھی ایک دلچسپ ایک بات ہے، کیونکہ ایجنٹ نے ہر چیز جو ہے وہ ان کو بتائی ہوئی تھی کہ بھائی اس طریقے سے تم نے جو ہے نا وہ جہاز کو مس کرنا ہے. تو یہ جہاز انہوں نے اس طرح مس کیا کہ جہاز والے اعلان کرتے رہے، اور یہ اور اس کے 2-3 دوست جو اور بھی تھے وہ پھر واش روم میں چلے گئے اور وہاں سے اس وقت نکلے جب کہ جہاز جو ہے وہ پاکستان کا اڑ گیا. اس کے بعد اب یہ انتظار کرتے رہے کہ ان کا جو ہے وہ برازیل کا ویزا آئے گا اور یہ اس کے بعد پھر آگے کا سفر کریں گے. لیکن ایسا جو ہے وہ نہیں ہوا، اور تقریباً 10 دن یہ لوگ جو استنبول کا جو ایئرپورٹ ہے اس پر گھومتے رہے، وہیں پر سوتے رہے، اور 1 گھنٹہ مسجد میں سو جاتے تھے، 2 گھنٹہ باہر سو جاتے تھے. جو وہاں کی پولیس تھی وہ ان کے پیچھے لگی اور انہوں نے ان کو کہا کہ تم لوگ پہلی فرصت میں جو ہے یہ چھوڑ جاؤ، ورنہ تو ہم تمہیں پھر گرفتار کر لیں گے. 10 دن تک اسی طریقے سے آنکھ مچوری ہوتی رہی، لیکن ان کا آگے کا ویزا نہیں آیا تھا، اس لیے یہ وہاں سے نہیں جا. 10 دن کے بعد ٹرینڈاڈ کا جو ہے وہ واٹس ایپ پہ ویزا آیا کہ آپ لوگ جو ہیں وہ ٹرینڈاڈ جائیں. جب ٹرینڈاڈ آف توباگو کا ویزا موصول ہو گیا ان کو واٹس ایپ کے ذریعے، ای میل کے ذریعے، تو اس کے بعد یہ ان لوگوں نے جو ہے وہ ترکی سے ہوانا کیوبا یہ لوگ پہنچے، اور ہوانا کیوبا پہنچنے کے بعد پھر آگے ان کو وینیزویلا بھیجا گیا. جہاں سے جب یہ وینیزویلا پہنچ گئے تو وینیزویلا سے آگے کہاں جانا ہے، آیا پاناما جانا ہے یا ٹرینڈاڈ جانا ہے، اس بات کا فیصلہ نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے یہ دوست جو ہیں یہ 10 دن وینیزویلا کے ایئرپورٹ پہ رہے. اور وہاں کا جو ایئرپورٹ ہے ان لوگوں نے بتایا کہ وہ ایئرپورٹ جو ہے وہ 7-8 دن جو ہے وہ 7-8 بجے بند ہو جاتا تھا، جس کی وجہ سے یہ وہاں چھپتے چھپاتے رہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ کتنا ایک مشکل ایک کام ہے کہ ترکی کے ایئرپورٹ پہ انہوں نے 1 ہفتہ 10 دن گزارے. وہاں پر پولیس اور جو دیگر حکام تھے وہ ان کو پکڑنے کی کوشش کرتے رہے، وہ ان سے پوچھ گچھ کرتے رہے، اور آخر میں ان کو 10 دن کے بعد جا کر جو ہے یہ آگے بڑھے. اس کے بعد اب یہ وینیزویلا پہنچے تو وینیزویلا میں انہوں نے بتایا کہ وہاں دن میں بہت زیادہ گرمی ہوتی تھی، جبکہ رات کو بہت زیادہ سردی ہوتی تھی. تو رات کو یہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے نا سردی کی وجہ سے سو نہیں سکتے تھے، تو تپتی بھی گرمی کے اندر ہم سوتے تھے. تو وہاں پہ جو لوگ تھے وہ ہم پر ہنستے تھے، وہ کہتے تھے یہ کہاں کے لوگ ہیں، یہ کہاں سے آ گئے ہیں کہ یہ اتنی گرمی میں جو ہے وہ سو رہے ہیں. لیکن کسی کو کیا پتہ، جب رات کو بندہ جب جاگتا رہے گا تو پھر دن کے اندر تو اس کو پھر کسی بھی حالت کے اندر اس کو نیند آ ہی جائے گی. ہم آپ کو آگے کی بھی اس میں جو ہے وہ ساری معلومات جو ہیں وہ دیں گے، اور اس معلومات کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ خدارہ آئے تو لیگل طریقے سے آئے. لیگل طریقے سے بھی آیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ انسانی اسمگلر دیکھیں آپ کو کس طریقے سے پھنساتے ہیں کہ اس نے کتنے آرام سے شروعات میں یہ کہا کہ ہم تم سے 6 لاکھ لیں گے اور تمہیں کوریا بھیجیں گے، لیگل ویزے پہ جائیں گے. لیکن جب اس نے پیسے دے دیے، غریب لوگ ہوتے ہیں، مزدور ہوتے ہیں، ادھار کر کے اپنا مال اپنا چیزوں کو بیچنے کے بعد وہ یہ پیسہ جمع کرتے ہیں. جب لازمی بات ہے جب اس کا یہ پیسہ 3 لاکھ جو ہے وہ لگ گیا، ایجنٹ کے پاس چلا گیا، تو پھر اس کے بعد
اس نے کہا کہ چلو اب جب یہ 3 لاکھ نہیں آتا تو میں آگے کی طرف ہی جاؤں، لیکن وہ جب تو آذربائیجان میں 1 مہینے رہے تو آپ کو پتہ ہے کہ اس کا خرچہ کتنا آیا ہوگا، پھر وہ ترکی 10 دن رہے تو ترکی میں کیا کھایا پیا ہوگا، وینزویلا میں کیا کھایا پیا ہوگا، تو یہ بھی سارے اخراجات جو ہیں انہوں نے ان کو اٹھانے پڑے۔ تو خدا را اپنے جو ہے نا جہاں بھی جائیں دنیا میں لیگل طریقے سے جائیں، یہ انسانی اسمگلر جو ہیں ان کے نزدیک تو کسی کی بھی جان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، لیکن آپ لوگ احتیاط کریں اور لیگل طریقے سے جائیں جہاں بھی جائیں، اور کوئی بھی ان لیگل طریقے سے کسی ملک میں بھی داخل ہونے کی کوشش نہ کریں۔ آگے یہ لوگ جو ہیں وہ وینزویلا سے کہاں گئے، کس طریقے سے گئے، اس حوالے سے جو مکمل معلومات ہیں ہم وہ آپ کو 2 دن کے بعد اپنی اگلی جو قسط ہے اس کے اندر دیں گے۔